अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन यतसब्बर युसब्बिरहुल्लाह, रवाहुल बुखारी। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ़ और उसके प्यारे नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद सलाम के बाद अभी जो हदीस मैंने पढ़ी है ये सही बुखारी किताबुज़ ज़कात की रिवायत है। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जो सब्र का दामन पकड़ता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे सब्र करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाते हैं। सब्र ये मोमिन का हथियार है जिसके ज़रिए से वो अपनी ज़िंदगी के अंदर आने वाली परेशानियों, दुखों, आज़माइशों, मुसीबतों, बीमारियों का वो मुकाबला करता है और उसका सामना करता है, जिसके ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदे को इस्तिक़ामत नसीब फरमाते हैं और सब्र के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला और बंदे के दरमियान रिश्ता और ताल्लुक़ात ये मज़बूत होता है, पुख्ता हो जाता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे की मदद फरमाते हैं और उसे सब्र करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाते हैं। सब्र ये एक बेमिसाल किरदार है और ये बहुत ही दिलगुर्दे का काम है। जो आदमी हिम्मत और हौसले के साथ आज़माइशों का, परेशानियों का, दुखों का मुकाबला करता है, उसमें खरा उतरता है, वही साबिर कहलाता है। वरना अक्सर लोगों को देखा जाता है कि ज़रा सी परेशानी आई, मुसीबत आई तो जज़ा फ़ज़ा करने लगते हैं, शिकवे शिकायतें करने लगते हैं, ज़ुबान से नाशुक्री के कलमात अदा करने लगते हैं और बेसब्रेपन का मुज़ाहरा करते हैं, जिसकी वजह से अल्लाह का साथ छूट जाता है, बंदा अकेला तन्हा रह जाता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाराज़गी वो मोल ले लेता है। इसलिए हमारी ज़िंदगी में जो भी कठिनाइयाँ और परेशानियाँ और मुसीबतें आएँ उसको खुशी खुशी बर्दाश्त करना चाहिए और अजर व सवाब की उम्मीद रखना चाहिए और हिम्मत दिखाना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदे के हर मोड़ पर मदद फरमाएंगे और उसका साथ देंगे और उसको कभी भी जो है अकेला और तन्हा और बेयारो मददगार नहीं छोड़ेंगे, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे को सब्र की तौफ़ीक़ अता फ़रमाते हैं जो सब्र दिखाता है, सब्र करने का हौसला रखता है। इसलिए फरमाया कि मैं यतसब्बर युसब्बिरहुल्लाह, यानी जो सब्र का दामन पकड़ता है, अज़्म करता है कि मुझे सब्र करना है, परेशानियों को मुझे बर्दाश्त करना है, एक हौसला दिखाता है और मजबूती दिखाता है, डट जाता है और कठिनाइयों का मुकाबला करने के लिए वो तैयार रहता है, तो अल्लाह तबारक व तआला जो उसको सब्र की तौफ़ीक़ अता फ़रमाते हैं। इस ताल्लुक़ से देखिए सही बुखारी के अंदर एक रिवायत है, अता बिन अबी रबाह रहमहुल्लाह, वो बयान करते हैं कि एक मरतबा इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने मुझसे कहा कि अला अरी का इमरातन मिन अहलिल जन्ना, क्या है अता, क्या मैं तुझको दुनिया ही के अंदर जन्नती औरत ना दिखाऊं? क्या तुम जन्नती औरत देखना चाहते हो? तो अता बिन नबी रबाह रहमहुल्लाह फरमाते हैं, बला, क्यों नहीं, देखूँगा, ज़रूर देखूँगा, कौन है वो जन्नती औरत? तो अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने एक औरत की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि तिलकर मरअतु सौदा, वो काली औरत, वो सांवली औरत, वो जो आ रही है वो जन्नती औरत है, वो जन्नत में जाएगी, वो जन्नती औरत है। और फरमाते हैं कि एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और कहने लगी, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी इमरातुन उसरा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ऐसी औरत हूँ जो पछाड़ी जाती हूँ, यानी मुझे वाई की बीमारी है जिसे मिर्गी कहा जाता है, दौड़ा आता है, आदमी को होश नहीं रहता और मुंह से झाग वगैरह निकलने लगते हैं, तो मुझे दौरे की बीमारी आती है, मुझे मिर्गी की बीमारी आती है, मैं इस मर्ज़ में मुब्तला हूँ और मैं चाहती हूँ
کہ آپ اللہ تبارک و اتکشفو، اور فرمایا کہ مجھے مرگی کی بیماری آتی ہے واتکشفو، اور جب مجھے یہ بیماری میں مبتلا ہوتی ہوں، مجھے جب مرگی آتی ہے تو اتکشفو، میں ننگی ہو جاتی ہوں، میرے بدن کا کچھ حصہ کھل جاتا ہے جس سے بے پردگی ہوتی ہے۔ کہتی ہیں کہ آپ اللہ سے دعا کر دیجئے فدعوا اللہ ان یعافینی، آپ اللہ سے دعا کر دیں کہ اللہ رب العالمین مجھے اس مرض سے جو ہے مجھے نجات دے دے، مجھے چھٹکارا دے دے، یہ میں اس بیماری سے نجات چاہتی ہوں۔ آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ مجھے عافیت دے دے، مجھے اس بیماری سے بچا لے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو، آپ نے اس عورت کے سامنے دو آپشن رکھے۔ آپ نے فرمایا ان شئت صبرت ولک الجنہ، اگر تو چاہے تو صبر کر لے، یہ جو بیماری آئی ہے تمہارے اوپر، اس بیماری پر تم صبر کر لو، ان شئت صبرت ولک الجنہ، اگر تو چاہے تو صبر کر لے اور اس کے بدلے میں تیرے لیے جنت ہے، اللہ تجھے جنت عطا فرمائے گا، بس تو اس بیماری پر راضی ہو جا اور خوش ہو جا، صبر کر لے، اس کے بدلے میں، اس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے جنت عطا فرمائے گا۔ وَإِن شِئْتَ دعوت اللہ ان یعافیک، اور اگر تو چاہے تو میں تیرے واسطے دعا کر دیتا ہوں، میں اللہ سے دعا کر دیتا ہوں کہ اللہ تجھے اس بیماری سے نجات دے دے۔ اب تجھے اختیار ہے، تو ان دونوں میں سے کون سی چیز اختیار کرنا چاہتی ہے؟ کیا تو صبر کرے گی یا میں تیرے لیے دعا کروں؟ تو عورت دیکھیے، اس کی سوچ دیکھیے، کتنی بلند سوچ ہے، کتنی بلند ہمتی والی وہ عورت ہے۔ دیکھیے جنت کی تڑپ، دیکھیے جنت کی خواہش، دیکھیے وہ اپنی مرض کو بھول گئی، وہ تکلیف کو بھول گئی، اور کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اصبر، میں صبر کر لوں گی، میں بیماری پر صبر کر لوں گی، لیکن ایک مسئلہ یہ ہے کہ اتکشف، جب مجھے مرگی کی بیماری آتی ہے تو میرا بدن کھل جاتا ہے، میں اپنی بیماری پر صبر کر لوں گی، لیکن میں بے پردگی پر صبر نہیں کر سکتی۔ ایک بیمار عورت ہے، دیکھیے مرگی کی بیماری ہے، دورے کی بیماری ہے، اسے کچھ ہوش و حواس نہیں رہتا، لیکن اس حالت میں بھی دیکھیے پردے کا کتنا جو ہے اہتمام ہے، بے پردگی کا کتنا خوف ہے۔ دیکھیے، اور آج کل کی عورتوں کو دیکھیے منہ اٹھائے ادھر ادھر گھومتی رہتی ہیں، ایسی عورتوں کے لیے عبرت ہے، اس کے اندر نصیحت ہے کہ وہ پردے کا اہتمام کریں اور بے پردگی سے بچیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عورت کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں صبر کر لوں گی، لیکن آپ اللہ سے یہ دعا کر دیجئے کہ اللہ تکشف، کہ جب میں مرگی کی بیماری میں مبتلا ہوں تو میرے بدن کا کوئی بھی حصہ کھلنے نہ پائے۔ فدعا لہا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کے لیے دعا کر دیا کہ جب یہ بیماری میں مبتلا ہو تو اس کے بدن کا کوئی بھی حصہ نہ کھلنے پائے۔ دیکھیے جنت کی خواہش میں اس عورت نے اپنے بیماری پر جو ہے صبر کر لیا، تو جو صبر کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ جو اسے جنت عطا فرمائیں گے۔ اسی طریقے سے ایک ملتا جلتا واقعہ صحیح ابن حبان وغیرہ میں بھی ہے، جس کو علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا اور سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں بھی نقل کیا ہے، جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جاءت امرأۃ الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وبہا لمم، کہ ایک عورت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور وہ ذرا دیوانگی، جنون، پاگل پن کی کیفیت میں مبتلا تھی، دیوانی تھی یا اسے پاگل پن کی شکایت تھی، جنون جسے کہا جاتا ہے، جسے ہوش و حواس نہ رہے، تو اس بیماری میں مبتلا تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہنے لگی یا رسول اللہ ادعو اللہ ان یشفینی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ سے دعا کر دیں کہ اللہ رب العالمین مجھے اس بیماری سے شفا دے دے، مجھے نجات دے دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے فرمایا ان شئت دعوت اللہ لکی فشفاکی، اگر تو چاہے تو میں تیرے لیے دعا کروں اللہ سے اور اللہ تجھے شفا دے دے۔ وَإِن شِئْتَ صَبَرْتَ وَلَا حِسَابَ عَلَيْكَ، اور اگر تو چاہے تو اس مرض پر، یہ جو پاگل پن یا جنون، دیوانگی کی جو بیماری ہے، اس پر صبر کر لے، اور اس کے نتیجے میں اللہ رب العالمین تجھے کیا عطا فرمائے گا؟ فرمایا کہ اس پر تجھ سے کوئی حساب نہیں ہوگا۔ تو معلوم ہوا کہ بیماریاں یہ جو ہماری زندگی میں آتی ہیں اور ہم جو مختلف بیماریوں کے شکار ہوتے ہیں، جو بھی آزمائشیں ہمارے اوپر آتی ہیں، اگر بندہ اس پر صبر کرے گا تو اس کے عوض میں اللہ رب العالمین جنت نصیب فرمائے گا، اور بغیر حساب و کتاب کے اللہ رب العالمین جو ہے جنت کے اندر داخل کرے گا۔ تو ہمیں اس سے سبق ملتا ہے کہ زندگی میں جو بھی آزمائشیں، جو بھی پریشانیاں، مصیبتیں، کٹھنائیاں اور دکھ ہماری زندگی میں آئیں، صبر